किलो लीक नहीं है पल बेच चलो इनू तो लाओ हाँ जरा लीक है तो ही है बस उस हाथ रख लेना पक्का पंचर जाने जरा भी है ला दो पक्का भी है सूबे वाला भी है सूबे वाला ही ला दो ला लोगे सूबे वाला ही ला दे यार टायर बदलना है बस इधर करके पका लाई है वो ही केले ना हो ओना को पुट दई केले तो चमा कटता है नलकी दे नाल ही वाह ते हुन निकल दी निकल दी फिर निकल दी सही है मैं किते और जगह ना ला दई रीपॉन करी
ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਹੋ ਗਏ? ਲੀਕ ਤਾਂ ਨਾ ਕਰੇਗਾ ਹੁਣ, ਲੀਕ ਤਾਂ ਨਾ ਕਰ ਜਾਏਗਾ। ਗੋਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਏ ਅਸੀਂ ਮਰ ਗਏ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ ਰਹਿਮਾਨਿਰ ਰਹੀਮ
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده مسجد ابو بکر یہ ماشاء اللہ جی جی ہم کنال ویو کی سیر کر رہے ہیں کنال ویو کی سیر کر رہے ہیں یہ جی کنال ویو کی سیر کر رہے ہیں پینچر لگوانے کے بعد پینچر لگوانے کے بعد ہم کنال ویو کی سیر کر رہے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ کنال ویو کے کتنے خوبصورت مکان ہیں یہ کنال ویو کا مین گیٹ ہے ہم یہ دیکھیں نیا گھر تعمیر ہو رہا ہے ماشاء اللہ بہت خوبصورت نیا ڈیزائن بتی کتنی اچھی ہے یہ دیکھیں اتنے ماشاء اللہ خوبصورت پرپل کلر کے پھول ہیں اور یہ پارک ہے یہ ہم ہیں اور یہ کنال ویو کے اندر ہم ادھر سے ہی واپس چلے جائیں گے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ جی ڈاکٹر کا کار سی جڑا مسیر کرتا ہے ڈاکٹر فیاض ڈاکٹر 1214 اچھی اپنی ایک فلیکس بھی لائی سی پتا نہیں بنایا کہ نہیں یہ واپڈا ٹاؤن دی باؤنڈری ہے اینڈ پیچھے واپڈا ٹاؤن ہے سارا میں بیٹھی ہوں یہ بھی ایک مارکیٹ ہے چھوٹی منی مارکیٹ سیکٹر باندھی ہے جی ساری فلیکس ہالے تک لگی ہے